بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبي الكريم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دوستو یہ ہے سبزی منڈی اسلام آباد کی ریڈ مارکیٹ جیسا کہ آپ کو نظر آ رہا ہے ہر طرف ٹماٹر ہی ٹماٹر ہے تو یہ ویڈیو میں اسی کے بارے میں بنی ہے کہ ٹماٹر کی صورتحال کیا ہے آپ کو بتاتے چلے دوستو کہ ٹماٹر اس وقت زیادہ تر کیفی کیسے آ رہے ہیں اور اب کوئٹہ بھی شروع ہو گیا اور کابل بھی شروع ہو گیا تو آج رات کو کوئٹہ اور کابل کیسے فروخت ہوئی تھی پشاور کے ٹماٹر کیسے فروخت ہوئے اس کے لیے ایک پراپر ویڈیو چاہیے جو کہ ہمارے پیج اور چینل دونوں پر موجود ہے اس وقت سبزی منڈی اسلام آباد میں ٹماٹر کا کیا ریٹ ہے آپ کو پتہ ہے صبح کا ریٹ شام کے ریٹ پر اثر خاصا ڈالتا ہے اور شام کا ریٹ تو صبح پر اثر ڈالتا ہی ہے پر ضرورت اس امر کی ہے کہ آپ ویڈیو کو آگے شیئر کیجیے اگر آپ کو ہماری محنت پسند ہے تو لائک ضرور دیجیے اور اگر آپ ہمیں فیس بک پیج پہ دیکھ رہے تو فالو کیجیے ہم ایسی معلوماتی ویڈیوز آپ کے پاس لاتے رہتے ہیں بسم اللہ کرتے ہیں السلام علیکم پیارے بھائی کیا حال ہے اب پیارے بھائی ٹماٹر کا ریٹ بتائیے ذرا مجھے اچھا اس کا اچھا اچھا بھائی ابراہیم بھائی نے 450 روپے کا بیچا ہے اور کہہ رہے یہ گزارے والا ہے یہ بھی پیارا ہے اس کا ریٹ ہے 350 روپے 5 کلو کا ریٹ ٹھیک ہے کلو لگ بھگ آپ کو پڑے گا 80 اور 90 روپے کلو السلام علیکم پیارے بھائی پیارے بھائی ٹماٹر کا ریٹ بتائے اچھے ٹماٹر کا ریٹ بتائے 400 روپے جی 400 روپے 80 روپے کلو بھائی کیا ریٹ چلا رہے آج اچھا بھائی یہ 250 ہے مکس ہے چھوٹا موٹا ہے اور نرم ہے اور وہ 300 روپے ہے ٹھیک ہے جی السلام علیکم بابا جی اس کا ریٹ بتائے اس کا ٹماٹر جناب 300 روپے اچھا 300 چھوٹا موٹا ہے ماشاءاللہ یہ ٹماٹر کا کیا ریٹ ہے اچھا ٹماٹر جناب 450 ماشاءاللہ دیکھیں بھائی یہ بھائی نے اچھا ٹماٹر بالکل الگ کیا بے داغ صاف ستھرے اور بول رہے ہیں کہ بھائی 450 اور 450 تک اس کا ریٹ چل رہے دوستو جتنا بھی پھریں گے تو ریٹ یہی چل رہا ہے تقریباً 300 سے لے کر 450 روپے تک 5 کلو کا ریٹ چل رہے لگ بھگ ہو سکتا ہے کہیں 10-20 مزید اوپر ہو اور یہ انٹرنیشنل سبزی منڈی اسلام آباد کے ریٹ ہے ٹماٹر سارے جتنے اس وقت موجود ہیں سب کے پی کے ہے اس کے علاوہ کوئٹہ بھی آیا لیکن آج رات کو نہیں تھا اور کابل کے ٹماٹر بھی آئے تھے ماشاءاللہ 3 ٹریلے کابل تھے کہ 4 ٹریلے تو یہ سب کچھ اگر آپ جاننا چاہتے ہیں کہ بھائی یہ بڑے مقدار میں یہ والی جالی وہ والی پیٹھی کابل کوئٹہ وغیرہ کیسے نیلام ہوا ہے تو وہ رات کو اس کی ویڈیو بنی ہے آپ ہمارے چینل اور پیج پر چیک کر سکتے ہیں ہم ایسی معلومات ویڈیوز چاہتے ہیں لاتے رہتے ہیں آپ کے پاس تو اگر آپ کو پسند ہے تو یار لائک دیجیے لائک میں کنجوسی مت کیجیے ٹھیک ہے جی جاتے ہیں سبزیوں کی جانب بہت شکریہ اللہ حافظ پاکستان زندہ باد